Sabak nomor 21. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Nomor 1. Tarjumah namaz. Yaumiddin yani roze jaza. Maliki yaumiddin ke mana hue jo malik hai roze jaza ka. Nomor 2. Ek sunnat ruku ki ye sunnatain bayan hui. Ruku ki takbir kehna, ruku mein mardon ko dono haathon se ghutnon ko pakadna. اور آج کا سبق سنت نمبر 3 گھٹنوں کو پکڑنے کے دوران مردوں کو اپنی انگلیوں کو کشادہ رکھنا نمبر 3 ایک کبیرہ گناہ بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے کسی دنیاوی رنج سے اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ بولنا چھوڑ دینا نمبر 4 گناہ کے نقصانات گناہوں کا ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ گناہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کی عظمت دل سے نکل جاتی ہے جب اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت نہیں رہتی تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں اس کی عزت نہیں رہتی اور پھر یہ شخص لوگوں کی نظروں میں ذلیل و خوار ہو جاتا ہے نمبر 5 طاعت اور عبادت کے فوائد سورہ واقعہ پڑھنے سے فاقہ نہیں ہوتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص ہر رات میں سورہ واقعہ پڑھا کرے اس کو کبھی فاقہ نہیں پہنچے گا